अस्सलाम वालेकुम। अफगान हुकूमत अपने शहरियों के लिए सबसे बड़ा मसला है, न सिर्फ अफगानिस्तान के अंदर बल्कि दुनिया के दूसरे ममालिक के अंदर भी, क्योंकि अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत का रवैया ही कुछ ऐसा है कि वो अपने मुल्क के अंदर रहते हुए शहरियों को तो तंग करती है, लेकिन दूसरे मुल्क में रहने वाले अफगान शहरी भी उनकी वजह से परेशानी का शिकार हैं। और ये रवैया है दहशतगर्दी का रवैया, और उस दहशतगर्दी की जो अफगान तालिबान की जानिब से अपने पड़ोसी मुल्कों में की जाती है, रद्द अमल जाहिर आता है जब अफगान नेशनल्स को डिपोर्ट किया जाता है और वापस अफगानिस्तान भेज दिया जाता है। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर होने वाली हालिया दहशतगर्दी के वाकयात में अफगान नेशनल्स के मुलव्विस होने के पूरे सबूत मिले, जिंदा सबूत मिले हैं। खुद इकबाली बयान दिए, उन्होंने बताया कि कराची होने वाली दहशतगर्दी में अफगान नेशनल मुलव्विस है। दुनिया में कहीं भी दहशतगर्दी हो, खुरा अफगानिस्तान में मिलेगा, और पाकिस्तान के अंदर होने वाली हर दहशतगर्दी में तो अफगान नेशनल्स पूरी तरह मुलव्विस हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद की कोर्ट के अंदर जब दहशतगर्दी हो, लाहौर के अंदर हो, कराची के अंदर हो, केपीके तो यूं समझिए कि अफगान नेशनल्स ने एक दहशतगर्दी का मरकज बना रखा है जहां पर हर गली में उनके दहशतगर्द मौजूद हैं। ये ऑपरेशन अब जो पाकिस्तान ने शुरू किया है कि अफगान नेशनल्स का इनखला किया जाए, यहां से उनको निकाल बाहर किया जाए, उनके मुल्क भेज दिया जाए, ये ही वाहिद इस मसले का हल है। क्योंकि जब वहां से दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर आते हैं तो वो पनाह लेते हैं उन अफगान नेशनल्स के पास जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। ये स्लीपर सेल्स हैं अफगान तालिबान के या उन अफगान दहशतगर्दों के, जो किसी भी वक्त एक्टिवेट हो जाते हैं जब उनको इशारा किया जाता है और वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करते हैं। और इन अफगान नेशनल्स को आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान से निकाला जा रहा है। 23 मार्च 2023 से जब से ये पाकिस्तान ने इसको बहुत एक्टिव किया है, और उसके बाद से फिर जब अक्टूबर 2023 में जब ये मुहिम बहुत तेज कर दी गई, उसके बाद से लेकर अब तक अफगान नेशनल्स की 20 लाख की तादाद ऐसी है जो पाकिस्तान से अफगानिस्तान वापस भेजी जा चुकी है। लेकिन ये अफगान नेशनल्स का मामला इतना पेचीदा है क्योंकि बड़ा अजीब व गरीब पोरस किस्म का हमारा सरद है कि ये किसी वक्त भी जितने जाते हैं उतने ही वापस आ जाते हैं। तो ये तादाद जो है, इस पे के बारे में एग्जैक्ट जानना बहुत मुश्किल है कि पाकिस्तान के अंदर कितने अफगान नेशनल मौजूद हैं। लेकिन पिछले 2.5 साल के दौरान पाकिस्तान ने अपने मुल्क से 20 लाख अफगान नेशनल्स को वापस भेज दिया। दूसरी जानिब ईरान से भी बहुत बड़ी तादाद में अफगान नेशनल्स वापस अफगानिस्तान भेजे जा चुके हैं। ये तादाद में इजाफा क्यों? हमने जैसे पहले बताया कि अफगान नेशनल्स को इसलिए भेजा जाता है कि अफगान तालिबान अपने मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी के अड्डे बना के बैठी हुई है और जिस तरह दहशतगर्दी को एक्सपोर्ट कर रही है, तो ये जो अफगान नेशनल्स हैं जो इलीगली पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, ये उनका आलाकार बनते हैं, ये उनके सहूलतकार बनते हैं, ये उनको प्रोटेक्शन देते हैं, ये उनको अपने पास ठहराते हैं, ये उनको लॉन्च करते हैं, ये उनको दहशतगर्दी के मुकामात पर पहुंचाते हैं, और अब उसका नतीजा सामने आ रहा है। ज़रूरी नहीं कि तमाम के तमाम अफगान नेशनल्स ऐसे करते हो, ये बिल्कुल तासुर गलत है, लेकिन इन अफगान नेशनल्स के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं। अब अफगान नेशनल जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनको भी अपने अंदर इन काली भेड़ों को तलाश करना चाहिए था, हुकूमत पाकिस्तान से ताउन करना चाहिए था, इनको पकड़वाना चाहिए था, इनको गिरफ्तार कराना चाहिए था, क्योंकि इन्हीं लोगों की वजह से अफगान नेशनल्स का जो पाकिस्तान के अंदर जो क़याम है वो खतरे में पड़ गया, उनका इमेज बुरी तरह से मुतासर हुआ, उनको तशख़्ख़ुस बुरी तरह मुतासर हुआ और उन पर दहशतगर्दी की छाप लग गई। तो अफगान नेशनल्स जो यहाँ पर मौजूद थे, भले वो पीओआर कार्ड पर थे या एसीसी पर थे या फिर उनके पास कोई और दस्तावेज थे या उन्होंने कोई जाली शनाख्ती कार्ड बनवा रखे थे, यहाँ पर उन्होंने जाली शनाख्ती कार्ड बनवाकर यहाँ पर पासपोर्ट बनवा रखे थे, प्रॉपर्टियाँ खरीद रखी थी, अगर वो पाकिस्तान में रहना चाहते थे तो उन्हें चाहिए था कि ऐसी काली भेड़ों को पकड़वाते, अपनी सफ़ों से उनको निकाल बाहर करते ताकि वो सुकून की ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि अफगान नेशनल्स जब यहाँ पे इलीगली रहते हैं, जब इलीगल लोग रहते हैं, तो फिर इलीगल लोगों की मदद करते हैं। उन्हें नहीं पता चलता कि इलीगल लोगों में कौन कौन शामिल है, क्या कोई दहशतगर्दी भी उनकी सफ़ों में शामिल हो चुका है। और ऐसा ही हुआ, और पाकिस्तान के अंदर जिन दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में जो हालिया दिनों में हुई और पिछले 4-5 साल से, जब से 2021 से अफगान नेशनल्स की अफगान तालिबान की हुकूमत अफगानिस्तान के अंदर आई है, पाकिस्तान के अंदर हर साल दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इजाफा होता चला जा रहा है। और अब पाकिस्तान ने अफगान नेशनल्स को फिर एक दफा दोबारा से निकाल बाहर करने की मुहिम का आगाज कर दिया। पंजाब से अब तक 35,791 अफगान नेशनल्स को निकाला जा चुका है। अगरचे ये जो है प्रोसेस बहुत स्लो है, यानी पिछले 1 महीने में तकरीबन 503 अफराद को डिपोर्ट किया गया अफगानिस्तान नेशनल्स को, जिनमें से तकरीबन 208 जो थे वो डिटेंशन सेंटर्स में थे, जो तादाद कम होकर 72 रह गई। अब इनको वापस भिजवाया जा रहा है।
ہوتا کیا ہے کہ جب افغان نیشنلز کو سندھ سے پنجاب سے نکالا جاتا ہے، کیونکہ ہم ان دو صوبوں کی سرحد جو ہے افغانستان سے نہیں ملتی، تو مجبوراً یا تو ان کو چمن بھجوایا جاتا ہے یا پھر ان کو طورخم بھجوایا جاتا ہے. زیادہ چانس یہ ہوتا ہے کہ ان کو طورخم بھجوایا جائے وہاں پر ڈیٹینشن سینٹرز میں. لیکن ڈیٹینشن سینٹر پہنچنے سے پہلے یہ لوگ جو ہیں جو والنٹریلی یہاں سے جا رہے ہوتے ہیں، جب وہ افغانستان جانے کے لیے نکلتے ہیں تو یہ کے پی کے میں جا کر پناہ لے لیتے ہیں. اور کے پی کے میں سندھ سے تو وہ نکل جاتے ہیں، پنجاب سے وہ نکل جاتے ہیں، لیکن افغانستان کے جو وہ شہری کے پی کے میں جا کر پناہ لے لیتے ہیں اور شہروں کے مضافات میں انہوں نے خانہ بستیاں بنا رکھی ہیں اور وہاں پر وہ رہ رہے ہیں. اور کے پی کے کی گورنمنٹ ہے، اس کا رویہ ان کے بارے میں بہت نرم ہے، اور حکومت پاکستان وزارت داخلہ کے کہنے کے باوجود بھی ان کے خلاف کریک ڈاؤنز نہیں ہوتے، آپریشنز نہیں ہوتے، اور یہ لوگ پورے صوبے اور پورے ملک کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں. اور جتنے دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں اس کا کھرا جو ہے وہ آخر کار افغانستان اور پھر کے پی کے اور پھر دیگر صوبوں تک پہنچتا ہے. بلوچستان کی گورنمنٹ نے بہت ایفیکٹولی اس کو کیا. بلوچستان کے اندر ایک بہت بڑی تعداد میں 1 ملین سے زیادہ افغان نیشنلز موجود تھے، لیکن ان میں سے تقریباً 7 سے 8 لاکھ واپس بھیجے جا چکے ہیں. اب تک کے جو اعداد و شمار ہے، جو آج کے اعداد و شمار اگر ہم کاؤنٹ کریں تو اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر تقریباً 4,32,000 افغان نیشنلز موجود ہیں جو آن ریکارڈ ہیں. لیکن جو ایک اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 1 ملین افغان نیشنلز کے پی کے اندر موجود ہے. لیکن ہم اس وقت بات کر رہے ہیں پی او آر کارڈ ہولڈرز یا اے سی سی یا جن کے پاس ویزاز موجود ہیں. یہ 4,32,000 موجود ہیں، لیکن ایکچول تعداد جو ہے وہ 1 ملین سے زائد ہے. بلوچستان کا جیسے میں نے بتایا کہ بلوچستان نے بہت ایفیکٹولی مہم چلائی اور بہت سارے افغان نیشنلز کو واپس ان کے ملک بھیج دیا. تقریباً 2,09,000 افغان نیشنلز اس وقت بھی بلوچستان کے اندر موجود ہے. پنجاب کے اندر بہت ایفیکٹو ہے یہ مہم، کیونکہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے بہت سیریسلی لے رہی ہے اس کو. اس کے بارے میں اویئرنیس کیمپینز بھی چلائی گئیں، انعامات بھی رکھے گئے لوگوں کو بتانے پر کہ اگر آپ کسی افغان نیشنلز کے بارے میں رپورٹ کریں گے تو آپ کا نام بھی صیغہ راز میں رکھا جائے گا اور آپ کو 10,000 روپے انعام بھی دیا جائے گا. آپ کے پڑوس میں کوئی کسی مکان میں، کسی دکان میں، کسی ریڈی والے کے پاس، کوئی رکشہ چلانے والا، ٹیکسی چلانے والا یا کسی بھی طرح کا کوئی مشکوک شخص جس کے بارے میں آپ کا خیال ہے کہ وہ افغان نیشنل ہے تو اس کے بارے میں اطلاع دیں اور وہ گورنمنٹ کارروائی کرتے ہوئے ان کو یہاں سے نکال کر ڈیٹینشن سینٹر طورخم پہنچا دے گی، جہاں سے ان کے واپس ملک بھیج دیا جائے گا. تو پنجاب کی گورنمنٹ کے کافی زیادہ افیکٹو تھا، تو 35,719 اب تک جا چکے ہیں یہ اس کیمپین کے نتیجے میں. لیکن اب بھی تقریباً ایک اندازے کے مطابق 70,000 سے لے کر 90,000 افغان نیشنلز جو ہیں وہ پنجاب کے اندر موجود ہیں. سندھ کے اندر بھی یہ کیمپین جاری ہے. سندھ کے اندر جتنے بھی جو مراکز تھے جو ان کو خالی کرا لیا گیا، جو خانہ بستیاں ان کی تھیں ان کے لیے بنائی گئی تھیں افغان نیشنلز کے لیے، ان کو خالی کرا لیا گیا. سوراب گوٹ کے علاقے میں خانہ بستی تھی وہ خالی کرا لی گئی. اس کے علاوہ جو کراچی کے مضافاتی علاقے تھے وہاں بہت زیادہ خانہ بستیاں تھیں، ان کو بھی خالی کرا لیا گیا. تو وہاں پر بھی ابھی تقریباً 50,000 کے آس پاس لوگ جو ہیں وہاں پر موجود ہیں. یہ لوگ اب نکل بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ جا کر سندھ کے اندرون شہر میں جو سندھ کے باقی شہر ہیں وہاں پر جا کر مضافات میں پناہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. چونکہ ان کی زبان اور ہمارے جو کے پی کے جو بھائی ہیں ان کی زبان یعنی پشتو زبان ملتی جلتی ہے، تو یہ ان کے ڈسگائز میں یعنی ان کا بھیس بدل کر اپنے آپ کو خیبر پختونخوا کے شہری ظاہر کر کر یہ پاکستان کے اندر مختلف علاقوں میں رہنے کی کوشش کرتے ہیں، جعلی شناختی کارڈ بنوا کر اور جعلی دستاویزات بنا کر. لیکن کریک ڈاؤن اتنا شدید ہے کہ اب ان کا بچ نکلنا مشکل ہے، کیونکہ پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بالکل ایک کیمپین لانچ کر دی ہے. افغانستان کے اندر بھی جو سرحد کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کام کر رہے ہیں، پاکستان نے ان کو بھی نشانہ بنایا ہے. جو دہشت گردی کے لیے وہاں سے پاکستان کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ، ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اور افغانستان نے جو حالیہ دنوں میں وہاں سے ڈرونز اڑانے شروع کیے ہیں تو ان ڈرونز کو بھی مار گرانے کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ روز بھی بلوچستان کے علاقے میں 4 ڈرونز پاکستان میں داخل ہوئے بلوچستان کے سرحد سے، جو بلوچستان کی سرحد جو ملتی ہے افغانستان سے، تو وہاں سے داخل ہوئے تو ان کو بھی ایفیکٹولی مار گرایا گیا ہے. تو یہ ایک کیمپین جو ہے یہ بہت تیزی سے جاری ہے. اسلام آباد کے اندر بھی ایک اندازے کے مطابق تقریباً 20,000 سے زائد افغان نیشنل موجود ہیں جن کو چن کر نکالا جا رہا ہے. اب ان کے اوپر سب سے مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ان کے لیے مکان حاصل کرنا کرائے کے وہ ناممکن ہو گیا. وہ کاروبار نہیں کر سکتے، کرائے کے مکان نہیں لے سکتے. لیکن اس کے باوجود بھی بہت سارے لوگ ہیں جو وہاں پر موجود ہیں جو ان کو پناہ دینے کے لیے تیار ہیں. تو ان کے خلاف بھی اب کریک ڈاؤن ہوگا. جو لوگ ان کو پناہ دیں گے ان کے خلاف بھی ایف آئی آرز ہوں گی. تو اب وزارت داخلہ نے تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز کو، آئی جیز کو مراسلہ جاری کر دیا ہے. اہم اجلاس بھی ہو رہے ہیں.
کہ جناب ان کے خلاف آپ کارروائی کریں. یہ ایک ایسی مشکل بن گیا ہے جس کو حل یہی ہے کہ ایک سرجری کی جائے, ان کو یہاں سے واپس بھیجا جائے. جو لوگ صرف ویزا ویلڈ ویزا پر موجود ہیں افغان نیشنلز, ان کو یہاں رکھا جائے, باقی کسی صورت یہاں نہ رہیں. اور یہ آنے والے دنوں میں زیادہ افیکٹو کیمپین آپ کو نظر آنے جا رہی ہے.